इस्तकबाल किया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। बचपन कहाँ गुजरा? सरगोदा ज़िला का एक छोटा सा रेलवे स्टेशन है बलवाल की तरफ, फुल्लरवन। 4 फैमिलीज़ वहाँ रहती थी जब मैं पैदा हुआ। न पानी, न बिजली, न बत्ती, न गैस, कोई चीज़ नहीं थी। कच्चे घर, गोबर, भैंसें, खोतियाँ, खोते, बैल, ये सब माहौल देखा मैंने। बचपन में शरारती थे या खामोश तबा? खामोश तबा ज़्यादा था जी, शरारती नहीं था मैं। शरारत मैंने कभी भी नहीं की। तो खामोशी इसलिए होगी थी जब मैं को 2 साल का 2.5 साल का हुआ ना, तो माँ के पास बैठे रहना, औरतें वो बातें करती, एकदम मुझे देखने कहती तू इतने की ले चल बाहर चल अपने प्यो को जाके बैठ। मैंने बाप के पास आ जाना। वो बाहर एक ग्रेक के दरख्त थे, उनके नीचे बैठ के डेरा लगाते थे, वहाँ जाकर बैठ जाना। उनके पास आदमी होते थे गाँव के, इधर उधर के गप्पे मारते। एकदम उनकी मेरे पर नज़र पड़ी, तू इतने की कर, चल अंदर जा। मैंने अंदर जाना। वो अंदर बाहर के चक्कर में हमारे दरमियान में एक डेवड़ी थी, अब तो वो ख़त्म हो गई, तो मैं उस डेवड़ी में बैठ गया। वो जो मेरा बैठना था ना, और वो जो मेरी सोच थी कि ना मुझे माँ पास बैठने देती है ना मेरा बाप बैठने देता है, तो फिर इसका मतलब है कि ये मेरे से प्यार नहीं करते। बस उस तन्हाई ने नासिर अदीब की बुनियाद रखी। तालीम का सिलसिला कहाँ तक जारी रहा? ये तालीम मैंने AA तक हासिल की है। मैं अपनी फैमिली में वाहिद पढ़ा लिखा बच्चा था, बल्कि पूरे गांव में सबसे पहले स्कूल मैंने देखा। फिर मेरे पीछे मेरे चाचे के बेटे भी चले गए सारे। अब तो माशाल्लाह अब सारे वहाँ पढ़ते हैं, लेकिन पहल मैंने की थी। और फिर यहाँ क्लर्क हो गया मैं AJ ऑफिस में। 188 रुपये मेरी तनख्वाह थी, क्योंकि मैं जो चाहता था वो नौकरियाँ करने में नहीं था। मैं फ़ौज में भी गया, मैं 2nd लेफ्टिनेंट सेलेक्ट हुआ। परवेज़ और मुशर्रफ में एक बैच में सेलेक्ट हुए थे। हाँ जी, तो शौक़ सिर्फ मशहूर होने का था। ये शौक़ था कि जब इस दुनिया में जाऊँ तो अखबार में ख़बर लगे कि एक आदमी इस दुनिया से चला गया। तो फ़ौज में इसलिए गया कि भाई निशान हैदर लूँगा तो मैं मशहूर हो जाऊँगा। वहाँ जाके पता चला कि निशान हैदर मरने के बाद मिलता है। मैं वहाँ से भागा कि उस शोहरत का मैंने क्या करना जो मेरे मरने के बाद मुझे मिले। बस फिर PTV पे अप्लाई किया। PTV पे अप्लाई किया, मैं प्रोग्राम पर उसको सेलेक्ट हो गया। फिल्म इंडस्ट्री में जाने के लिए क्लर्क हो गया मैं। बस फिर 7 साल इंडस्ट्री ने जो मुझे साथ किया ना, वो मैं आपको बता नहीं सकता। फिर 7 साल के बाद अल्लाह ने एक ऐसा मौका लाया कि वो वैशी जट की कहानी अप्रूव हुई, फिल्म बनी, और उसके बाद पीछे पलट के नहीं देखा। कब अंदाज़ा हुआ कि आपके अंदर एक लिखारी छुपा हुआ है? When I was in 9th क्लास, जब मैं 8वीं पास की ना सर, तो उस वक्त तक मैं पाकिस्तान और हिंदुस्तान के तकरीबन जितने राइटर, नावल नवीस, अफसाना निगार, या जो वो बड़े राइटर थे जिनके तर्जमे थे, सबके नावल और किताबें मैंने पढ़ ली। शर्लक होम्स की तमाम सीरीज़ पढ़ी मैंने। तो 9th क्लास में फिर मैंने एक दिन नावल लिखना शुरू किया। उसका नाम था कब्रिस्तान की देवी, और वो नावल मैंने भेजा मकतबा जासूसी डाइजेस्ट को कराची। वो अप्रूव हो गया, वो छप के आ गया, और उसके ऊपर मेरा अदबी नाम था जानवर आकिल। यूँ फिर सर वो मैंने लिखना शुरू किया, और लेकिन मैं मशहूर नहीं हो सका। मोहम्मद नवाज से नासिर अदीब कैसे बन गए? एक दिन मेरे जो बड़े भाई थे, उनके एक मुर्शिद थे, उनके पास वो मुझे ले गया, ऐसे वो मिलने के लिए गया कि तुम भी आ जाओ। मैं भी चला गया। उस दिन मशरक अखबार में सदर नासिर की एक तस्वीर से छपी थी फुल पेज के ऊपर, और उसमें उसने लिखा था नीचे कि इस शिकस्त का ज़िम्मेदार मैं हूँ। मुर्शिद आयान इसराइल का वज़ीर आज़म था, एक आँख वाला, तो वो 6 दिनों में जंग हार गया था वो। तो वो अखबार मेरे पास था, हम पढ़ते जा रहे थे ट्रेन में। मंडी बहादुरी में आला एक रेलवे स्टेशन है, वहाँ गांव है। वहाँ गए, वो ऊपर 3 मंजिला चढ़ के, तो ऊपर एक आदमी सोया हुआ, छोटा सा कमरा था। वो उठाया, मेरे भाई ने सलाम किया, उसने वालेकुम सलाम किया, तो वो सीधे हुए। मैंने भी सलाम किया, तो उन्होंने हाथ आगे किया, मैंने हाथ आगे कर दिया। उन्होंने कहा मैं जो पढ़ता जाऊँ पढ़ते जाओ। वो जो पढ़ते गए मैं पढ़ता गया। उन्होंने फिर मुबारकबाद दी, दुआ मांगी। तो मेरे भाई ने मुझे बताया कि उन्होंने आपको बैत कर लिया। तो मैंने कहा जी अगर आपने बैत किया तो कोई दुआ दे मुझे कि मैं मशहूर हो जाऊँ। मैं मशहूर नहीं होता, मेरा लिखता हूँ, कोई ज़्यादा रिस्पांस नहीं आता। कहते तुम अपना नाम नासिर रख लो। मैंने ये खाली नासिर अच्छा नहीं लगता, इसके आगे या पहले कुछ लगा लूँ। कहते लगा लें। मैंने वही कहा, मैंने कहा जी नासिर अदीम कर लूँ। कहते कर ले। बस नासिर अदीम करके जब मैं वापस आया, मैंने एक कहानी लिखी। सैयारा डाइजेस्ट का एक सईद कासिम महमूद थे, वो एडिटर थे। तो हर महीने बेहतरीन कहानी पर 50 रुपये इनाम देते थे। तो बड़ी दुनिया कहानी भेजती थी, मैंने भी बड़ी भेजी, कभी सेलेक्ट नहीं हुई।
اس کے بعد میں نے وہ کہانی بھیجی اور گاڑی واپس آ گئی، وہ میں نے لکھی، وہ جناب میری سلیکٹ ہوگی، مجھے 50 روپے کا چیک دیا احمد ندیم اور سعید قاسم محمود۔ ریڈیو سے لکھنے کا آغاز کیا اور پھر فلم کی طرف کیسے آ گئے؟ میں ریڈیو پاکستان پہ چلا گیا، فخر نام تھا، ساتھ پتنی کیا لگتا تھا، آزاد کشمیر کا وہ آدمی، تو وہ پروگرام پروڈیوسر تھا۔ اس میں وہ ایک پروگرام چلتا ہوتا تھا جمہور دی آواز، اس میں ایک 10 منٹ کی کہانی آڈیو وہ سناتے ہوتے تھے، تو وہ میں نے کہانیاں لکھنی شروع کی۔ اس میں ایک کہانی میں نے لکھی تھی دھرتی دی خوشبو، اس سے مجھے بیسٹ رائٹر کا ایوارڈ ملا۔ وہ مجھے 5 روپے وہ اس کے ملتے ہوتے، 10 روپے ملتے تھے کہانی کے، وہ 10 روپے میرے سے پیپر سائن کرتا تھا، مجھے دیتا نہیں تھا، تو وہی لیتا، لیکن میں اسی بات میں خوش تھا کہ میری وہ کہانی چلتی ہے۔ وہاں سے پھر ترقی کرتے کرتے پھر میں نے ناول لکھے فلسطین کے موضوع پر مزید، اور وہ فلم بنی، اور پھر میں فلم انڈسٹری میں آ گیا۔ میں نے اسٹیج ڈرامہ بھی لکھا ہے، جنم جنم کی میرج، یہ اعزاز بھی میرے پاس ہے کہ اتنا بڑا ڈرامہ کوئی نہیں ہے۔ اتنا عرصہ چلا ہے نا وہ۔ دیکھیے سب سے بڑی چلنے والی فلم بھی میری، وہ پہلے ویشی جٹ تھی، پھر وہ ریکارڈ مولا جٹ نے توڑا، اس کا ریکارڈ لیجنڈ آف مولا جٹ نے توڑا۔ سب سے زیادہ چلنے والا ڈرامہ بھی میں نے لکھا، اور سید افضال عالم جو تھے وہ اس کے پروڈیوسر تھے۔ زیادہ تر رائٹر تنہائی میں بیٹھ کر لکھنا پسند کرتے ہیں، لیکن آپ تو بھری محفل میں لکھ لیتے ہیں، کیسے کر لیتے ہیں؟ سر جی مجھے شور بہت اچھا لگتا ہے، شاید اس لیے کہ میں نے اپنا زیادہ تر وقت جو ہے یعنی یوں کہہ لیں BA کرنے تک، لاہور آنے سے پہلے میں نے اپنی زندگی جو 24 گھنٹے ہوتے تھے اس میں نے 16 گھنٹے تنہائی میں گزارے اکیلے۔ وہاں سرگودے میں پڑھتا تھا تو کمرہ لیتا تو اکیلا ہوتا تھا، کوئی منزل کوئی مسئلہ، شوق یہی تھا مشہور ہو جائے، لیکن نہیں ہوتا تھا۔ تو وہ جو تنہائی میں نے کاٹی نا جی، اور بجلی بھی وہ جو کرایہ دار تھا جس کا میں وہ رات کو بلب 8-9 بجے کے بعد نہیں جلانے دیتا، تو اندھیرے میں جاگتا رہتا تھا۔ تو اس کے 2 ریاکشن ہوئے۔ آج میری بیگم اکثر میرے ساتھ لڑتی ہیں اس بات سے کہ میں اپنے کمرے کی لائٹ جلا کے سوتا ہوں، تو مجھے اندھیرے سے خوف تو نہیں آتا، لیکن اندھیرا اچھا نہیں لگتا، روشنی اچھی لگتی ہے، مایوسی اچھی نہیں لگتی، پر امیدی اچھی لگتی ہے۔ تو شور اس لیے اچھا لگتا ہے کہ میں نے سکوت بہت دیکھا ہے، میں لکھ نہیں سکتا، میں جب شور نہ ہو میں سو جاتا ہوں۔ میرے ایک پروڈیوسر تھے صفدر خان، وہ مجھے اپنی کوٹھی میں لے گئے، چراغ بالی فلم لکھنی تھی، تو اندر کمرے میں داخل کہ نوکر کو کہا کہ کوئی بندر نہ اندر آوے، تو باہر بیٹھ جائے، جدو صاحب بلان تو اندر آنا ہے۔ پراٹھے چائے وہ دے کے مجھے کھلا کے یہ کہہ کے چلے گئے۔ واپس آئے تو میں سو رہا تھا، دوسرے دن آئے میں سو رہا تھا، تیسرے دن آئے میں سو رہا تھا۔ وہ مجھے ہاتھ جوڑ کے کہنا بچیاں لے تو جا اپنے گھر جا کے سو، میری فلم تو نہیں لکھنی۔ وہ پھر سوتی بات ان کو بتایا اس کا یہی سٹائل ہے، یہ تنہائی میں نہیں لکھے گا، آپ کیوں اس سے روکتے ہیں لوگوں کو؟ وہ پھر اس کے گھر کے سارے نوکر میں نے اپنے پاس بلا لینے، ٹی وی میں نے لگوا لیا، اب ٹی وی چل رہا، نوکر ٹی وی دیکھنے میں کام کر رہا ہوں۔ اب ادھر بھی گھر میں جب بیٹھ کے میں لکھتا ہوں تو تنہائی ہوتی ہے تو میں ٹی وی لگا لیتا ہوں، اور جب میرا ذہن بلاک ہو جائے تو وہ بھی بڑے آپ حیران ہوں گے کہ وہ میرا ذہن کیسے کھلتا ہے۔ میں صرف کوئی کہانی لکھ رہا ہوں، رک گیا ہوں، نہیں آ کے سوجھ رہا، یا کوئی مکالمہ نہیں سوجھ رہا، تو پھر میں گاڑی میں بیٹھتا ہوں سر، تو میں یہ مغل پورہ ہے نا، یہ دھرم پورہ کا پل ہے، میں وہاں چلا جاتا ہوں، وہاں گاڑی ایک طرف کھڑا کرتا ہوں، ٹرین گزرتی ہے، اس کی جو گڑگڑ ہے نا وہ میرے رونگٹے کھڑے کر دیتے ہیں، اور وہ میرا جو بلاک ذہن ہوتا ہے وہ کھل جاتا ہے۔ آپ اتنے عرصے سے سسٹم کے خلاف لکھ رہے ہیں، تو کیا سسٹم میں کوئی تبدیلی آئی؟ سسٹم میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، تبدیلی اگر آئی نا تو 3 تبدیلیاں آئیں، بلکہ اب 4تھی آ گئی، 5ویں آ گئی۔ پہلی تبدیلی فلم انڈسٹری میں آئی میری ویشی جٹ سے، پنجابی فلم جہاں ختم ہوتی تھی وہاں سے میں نے شروع کی۔ ولن ہر ریل میں مار کھاتا تھا، اور میرا ولن جو تھا وہ انٹچیبل رہا۔ دوسری فلم میں نے لکھی تو مولا جٹ نے پنجابی فلم کا سٹائل لکھنے کا بدل دیا، ڈائلاگ اور مکالمہ بازی کا دور شروع ہو گیا وہاں سے۔ پھر میں نے فلم لکھی یہ آدم نے ہیرا منڈی بند کر دی، جس منڈی کو بند کروانے کے لیے مولانا طاء اللہ شاہ بخاری جیسے لیڈر تقریریں کرتے رہے، اور بھی مولوی بولتے رہے، منڈی آباد ہوتی رہی بجائے غیر آباد ہونے کے۔ پھر میں نے کالے چور لکھی، جرم 24 گھنٹے انصاف 8 گھنٹے، تو جج نے پھر اس فلم کو دیکھنے کے بعد 91 میں یہ لا پاس کیا کہ ایک جج ہونا چاہیے ہر وقت ریلیف دینے کے لیے۔
آج آپ 24 گھنٹے ریلیف سے لکھ سکتے ہیں. لیجنڈ آف مولا جٹ لکھی تو اللہ نے یہ اعزاز دیا کہ پنجابی زبان بمبے بھی پہنچی, وینکوور بھی پہنچی, نیو یارک بھی پہنچی, لندن بھی پہنچی, ناروے بھی گئی, جرمن بھی گئی, اور پاکستان فلم انڈسٹری کا ایک ہوا کھڑا ہو گیا فرسٹ ٹائم کہ ہماری فلم نے ہندوستان کی, یہ 45 کروڑ کی بننے والی فلم ہندوستان کے اگر لگائیں تو 18 کروڑ کی ہے, تو جو 550 کروڑ میں فلم بنی RRR اس کا 4 ویک میں اس نے ریکارڈ توڑ دی. یہ اعزاز بھی اللہ نے مجھے دیا, تو تبدیلی اتنی تو آئی ہے. شان اور محمد رانا کے بعد ہم کوئی ہیرو کیوں نہیں تخلیق کر سکے؟ پہلی بات تو یہ ہے محسن صاحب کہ ہیرو جس کا مطلب آرٹسٹ ہے, آرٹسٹ ہو یا فنکار ہو یا قلمکار ہو, یہ تخلیق نہیں ہوتے, یہ تخلیق شدہ ہوتے ہیں.